السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھارت ایکتا نیوز کے معزز ناظرین کو خوش آمدید۔ ناظرین، میں آپ کے ساتھ محمد ابراہیم۔ ناظرین، آپ کو ایک بڑی اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ اتر پردیش میں 1 جولائی سے کھلیں گے 1 کلاس سے 8 کلاس تک کے اسکول۔ ناظرین، آپ کو بتاتے ہیں پوری خبر وستار کے ساتھ۔ اتر پردیش میں کورونا کے معاملوں میں کمی کو دیکھتے ہوئے حکومت نے 1 جولائی سے 1 کلاس سے 8 کلاس تک کے تمام اسکولوں کو کھولنے کی اجازت دے دی ہے۔ سرکار نے اپنے آدیش میں کہا ہے کہ ان اسکولوں میں فی الحال بچوں کو آنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، بلکہ اسکول مینجمنٹ ایجوکیشن اور نان اکیڈمک کاموں کے لیے اپنے ٹیچرز اور ملازموں کو ضرورت کے مطابق بلائے گا۔ یو پی حکومت نے کورونا کے معاملوں میں کمی دیکھتے ہوئے اسکولوں کو کھولنے کی اجازت دے دی ہے۔ وہیں اسکولوں میں کورونا گائیڈ لائنز پر سختی سے پالن کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے حکومت کی طرف سے صوبے کے تمام اسکولوں کو بند کرنے کا آدیش دیا گیا تھا۔